دوستوں اور چاہنے والوں کو سلام اور نیک تمنا آج میں آپ سے پروفیسر حراری کے نقطہ نظر سے آج کی دنیا کے وجودی یعنی ایگزیسٹینشیل خطرات کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں انسانیت کو آج بہت سے مسائل کا سامنا ہے لیکن یہ کہا جا سکتا ہے کہ تین اہم خطرات ہیں جو نسل انسانی کی بقا کو خطرے میں ڈال رہے ہیں ایک ماحولیاتی بحران دوسرا مصنوعی ذہانت کا بے قابو انقلاب اور تیسرا تیسری عالمی جنگ ان میں سے دو خطرات صرف مستقبل کے منظرنامے نہیں ہیں بلکہ ابھی جب ہم بات کر رہے ہیں ماحولیاتی آلودگی جاری ہے ہر سال جانداروں کی ہزاروں انواع ختم ہو جاتی ہیں اور آج ہم شاید ماحولیاتی بحران سے اتنے دور نہیں ہیں جو انسانی تحزیب اور کلچر کے خاتمے کا باعث بن سکتا ہے دوسری طرف مصنوعی ذہانت کا خطرہ دس سال قبل صرف ایک سائنس فکشن منظر نامہ تھا جس نے ماہرین کی ایک چھوٹی سی جماعت کو ہی مصروف اور انگیج رکھا تھا لیکن اب مصنوعی ذہانت جدید انسانی معاشرے کی معیشت ثقافت اور سیاست کو چیلنج کر رہی ہے اس عمل سے مصنوعی ذہانت اگلے چند سالوں میں انسانی کنٹرول سے نکل سکتی ہے یا انسانوں کو تباہ یا غلام بنا سکتی ہے بہت سے لوگ مصنوعی ذہانت کی تیز رفتار ترقی کو سمجھنے سے قاصر ہیں آج ہم جس مصنوعی ذہانت کا سامنا کر رہے ہیں وہ اب بھی ترقی کے ابتدائی مراحل میں ہیں مصنوعی ذہانت کوئی نامیاتی اور قدرتی وجود نہیں ہے جو فطرت کے سست عمل کے ذریعے تیار ہوتا ہے ڈیجیٹل ارتقاء کی تال قدرتی ارتقاء سے لاکھوں گنا تیز ہے اب ذرا بات کرتے ہیں تیسرے وجودی چیلنج کے بارے میں جس کا ہم سامنا کر رہے ہیں یعنی تیسری عالمی جنگ یہ کہا جا سکتا ہے کہ بہت سے طریقوں سے پہلی دو خطرات سے نمٹنے کے لیے عالمی صلاح کلیدی ہو سکتے ہیں اگر انسانیت متحد ہے تو یقیناً ماحولیاتی بحران اور مصنوعی ذہانت کے بے لگام انقلاب سے نمٹنے کے لیے حکمت تدبیر اور دوسرے سورسز اور مادی وسائل موجود ہیں لیکن اگر ان نازک حالات میں جنگ کے ذریعے انسانیت کو پاش پاش کیا گیا تو وہ اپنے آپ کو تباہی کی طرف مائل کر لے گی بڑے پیمانے پر تباہی کے ہتھیاروں جو آج بنی نیو انسان کے پاس ہے ایک عالمی جنگ عمومی طور پر انسانی تہذیب کو تباہ کر سکتی ہے اگر یہ تباہی برے راست اور اچانک نہ بھی ہو تب بھی عالمی جنگ بلواستہ انسانیت کو تباہ و برباد کر سکتی ہے کیونکہ جب انسانوں کی تمام تر توجہ کنسنٹریشن سورسز انرجی اور وسائل ایک دوسرے سے لڑنے میں صرف ہو جائیں گے تو ماحولیاتی بحران اور مصنوعی ذہانت کے بے لگام بحران سے موثر انداز میں نمٹنے کا موقع نہیں ملے گا البتہ ماحولیاتی بحران اور مصنوعی ذہانت کے بحران کی طرح یہ بھی ممکن ہے کہ عالمی جنگ شروع ہو چکی ہو یہ ممکن ہے کہ اگلے 45 50 سال بعد اگر کوئی انسان باقی رہ بھی جائے تو مورخین کہیں گے کہ تیسری عالمی جنگ 24 فروری 2022 کو شروع ہوئی تھی جس دن روس نے اوکرائن پر حملہ کیا تھا۔ جیسا کہ آج سب جانتے ہیں دوسری عالمی جنگ 1 ستمبر 1939 میں شروع ہوئی جس دن جرمنی نے پولینڈ پر حملہ کیا تھا۔ تاریخی ایک خصوصیت یہ ہے کہ تاریخی واقعات کا صحیح فہم اور ادراک عموماً ماضی کو دے کر حاصل کیا جاتا ہے کئی بار جب ہم خود کسی تاریخی حقیقت کے دل میں ہوتے ہیں تو ہمیں اس کا مکمل ادراک نہیں ہوتا ستمبر انیس سو انتالیس میں یا مئی انیس سو اکتالیس سے بھی پہلے نیو سٹالنگراد، ہیروشیما اور کئی دوسری شہروں میں لوگوں کو یہ معلوم نہیں تھا کہ وہ دوسری جنگ عظیم کے مست میں زندگی گزار رہے ہیں وہ جانتے تھے کہ یورپ میں جنگ ہو رہی ہے وہ جانتے تھے کہ مشرقی ایشیا اور دیگر جگہوں پر لڑائیاں ہو رہی ہیں لیکن انہیں یہ احساس نہیں تھا کہ یہ تمام علاقائی جنگیں دراصل ایک ہی عالمی جنگ کا حصہ ہیں شاید ہم بھی اس وقت ایسے ہی صورتحال سے دوچار ہیں اسرائیل اور فلسطین اور لبنان کے درمیان جنگ کسی بھی وقت بہت بڑے علاقائی تنازع میں بدل سکتی ہے تاہم اسرائیل کے عوام اور فلسطین اور لبنان کے عوام ضروری نہیں ہے کہ ان کی اپنی جنگ اور یوکرین کی جنگ یا مشرقی ایشیا یا جنوبی امریکہ اور دنیا کے دیگر مقامات پر کشیدگی کے ساتھ تعلق کے طور پر دیکھیں شاید مستقبل میں برسوں گزر جانے کے بعد سب پر واضح ہو جائے گا کہ غزہ ببنان, یمن یوکرین تائیوان اور دیگر مقامات پر ہونے والے واقعات کا گہرا تعلق تھا آج کی دنیا میں وجودی خطرات پر توجہ مرکوز کرنے والے محققین کے لیے تیسری جنگ عظیم کے بارے میں دو اہم سوال ہیں پہلے اگر یہ جنگ واقعی شروع ہو گئی ہے تو کیا اب بھی انسان کو بچانے کا کوئی موقع ہے یا عالمی جنگ کے وسط میں ماحولیات اور مصنوعی ذہانت کے بحران کو روکنا ممکن ہے پروفیسر حراری کے مطابق اس سوال کا جواب نفی میں ہے اگر ہم تیسری عالمی جنگ کے وسط میں ہیں تو ہم ماحولیات کے خاتمے اور مسئلہ ذہانت کے بحران کو روکنے کے لیے ضروری وسائل کی سرمایہ کاری یا عالمی سطح پر ضروری تعاون نہیں کر پائیں گے دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر تیسری جنگ عظیم شروع ہو چکی ہے یا شروع ہو رہی ہے تو کیا ہم اسے بہت دیر ہونے سے پہلے روک سکتے ہیں اس سوال پر پروفیسر ہراری کا جواب مصبت ہے مثال کے طور پر یوکرین جنگ کو لے لیں جب تک کٹن یہ سمجھتا ہے کہ وہ اوکرائن جنگ میں فوجی فتح حاصل کر سکتے ہیں جنگ جاری رہی اور پھیلے گی اس جنگ میں فتح کو یقینی بنانے کا واحد طریقہ یورپ اور امریکہ کے لیے یہ ہے کہ وہ مضبوط اور آیاں معاہدہ کریں کہ وہ کسی بھی قیمت پر یوکرین کا ساتھ دیں گے یقینا یورپ اور امریکہ کے پاس ایسی طاقت اور ایسا امکان موجود ہے لیکن معاملہ اتنا سادہ اور آسان نہیں ہے مسئلہ اتنا آسان نہیں ہے کیونکہ جب ہم اپنے افق کو ایک مخصوص خطے سے ایک مخصوص تنازے سے پوری دنیا تک پھیلاتے ہیں تو چیزیں بہت زیادہ پیچیدہ ہو جاتی ہیں اہم سوال یہ ہے کہ کیا ہم پٹن کے یوکرین پر حملہ کرنے کے فیصلے کو ایک غیر معمولی اور غیر عادی رویہ سمجھتے ہیں جیسے فیصلہ کن کاروائی کے ذریعے روکا جا سکتا ہے یا نہیں کیونکہ یہ رویہ ایک نورم اور انسانی معمول ہے جو دنیا کے مختلف حصوں میں بار بار تکرار اور ریپیٹ ہوگا اس صورت میں یہاں تک کہ اگر اس مخصوص صورت میں ہم اس کینسر کو کنٹرول بھی کر لیں تو یہ بیکار اور بے فائدہ ہے کیونکہ وہ دوسری جگہوں پر حملہ کریں گے محققین اور مفقرین برسوں سے ان مسائل پر تحقیق اور سوچ رہے ہیں مفقرین کا کہنا ہے کہ سیاست دانوں کے فیصلہ سازی اور طرز عمل کا واحد ذریعہ طاقت ہے ان کا کہنا ہے کہ اقتدار کے حصول اور طاقت کو مستحکم کرنے کا مقابلہ بین الاقوامی ناقابل قبول رکاوٹ ہے کہتے ہیں انسانی معاشرہ اور سیاست کی دنیا جنگل کے دوڑ کی مانند ہے جس میں طاقتور مخلوق کمزوروں پر غالب آ جاتی ہے جنگل کے قانون کو سنجیدگی سے نہ لینے والے بہت جلد خود شکاریوں کا شکار ہو جائیں گے اگر یہ منطق درست ہے اور پٹن کو روک بھی دیا جائے تو بہرحال تیسری عالمی جنگ شروع ہو جائے گی جلد یا بدیر لیکن ایسی وجوہات بھی ہیں جو ظاہر کرتی ہیں کہ سیاسی حقیقت پسند جنگل کے قانون کے بارے میں مکمل طور پر حقیقت پسندانہ نظریہ نہیں رکھتے ہمارے تصور کے بالکل برعکس حقیقی جنگلات تعاون بقاء باہری اور دوسری سے بھرے ہوئے ہیں ماہر نے حیاتیات نے جانوروں کیڑے مکوڑوں پھپھوندیا اور یہاں تک کہ بیکٹیریا کی زندگی میں بھی ایسے تعلقات کا مشاہدہ کیا ہے اگر جنگلوں میں رہنے والی مخلوقات ایک دوسرے کے ساتھ تعاون نہ کریں اور صرف ایک دوسرے پر غلبہ حاصل کرنے کے لیے ہر طرح کے مقابلے اور جنگ میں مصروف رہیں تو خود جنگلات اور ان کے باشندے دونوں جلد فنا ہو جائیں گے یہ جنگل کے قانون کا بنیادی ستون ہے نہ کہ ظلم اور تسلط جنگ اور تباہی لیکن جب ہم جنگل کے قانون کا حوالہ دیتے ہیں تو اس مسئلے کو نظر انداز کر دیتے ہیں یہ کہنا درست نہیں ہے کہ بنے انسان کی تاریخ جنگ اور خنریزی سے بھری پڑی ہے زندگی کی تاریخ میں جنگ کی تاریخ متغیر ہوتی ہے کچھ ادوار بہت پرتشدد تھے لیکن کچھ ادوار نسبتاً سلح پسند ہے انسانیت کی طویل المدتی تاریخ میں جو واضح نمونہ دیکھا جا سکتا ہے وہ جنگوں اور تنازعات کا استحکام نہیں بلکہ انسانی تعاون کے پیمانے میں اضافہ ہے اس دعوے کا ایک ثبوت حکومتوں کا بجٹ ہے تاریخ کے بیشتر حصے میں انہوں نے ہمیشہ ملک کے بجٹ کا سب سے بڑا حساب میں لیے مختص کیا رومی سلطنت سے لے کر برطانوی سلطنت تک عالمی جنگ میں پچاس فیصد سے زیادہ سرکاری فنڈز فوجی اخراجات کے لیے مختص کیے جاتے تھے لیکن اکیسویں صدی کے آغاز میں حکومتوں کے فوجی بجٹ کی عالمی اوسط ملک کے کل بجٹ کا تقریباً سات فیصد تک کم ہو گئی جب صحت اور تندرستی کی اوسط لاگت کل بجٹ کے دس فیصد تک پہنچ گئی آج بہت سے لوگوں کے لیے یہ حقیقت کے ملک کی صحت اور بہبود کے لیے بجٹ فوجی بجٹ سے زیادہ ہونا چاہیے بالکل ایک نارمل سی بات ہے کیونکہ یہ تناسب انسانی رویے میں اہم تبدیلیوں کا نتیجہ ہے ہم سے پہلے جو نسلیں گزری ہیں ان میں سے اکثر کے لیے فوج کا بجٹ صحت اور بہبود سے زیادہ ہونا ناممکن نظر آتا تھا اکیسویں صدی کے آغاز میں جنگوں میں کمی نہ تو کوئی خدائی حکم تھا اور نہیں قوانین فطرت میں تبدیلی کا نتیجہ تھا بلکہ یہ جدید قسم کے عقائد اور ماڈرن اداروں کا نتیجہ تھا اور معاشرے پر حکمرانی کرنے والے قوانین کی تبدیلی کا نتیجہ تھا جس کی وجہ سے ماضی کے مقابلے میں زیادہ مسئلہت اندیشی سے کام لیا گیا اب حقیقت یہ کہ حالات کی بہتری انسانوں کے انتخاب کی وجہ سے ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کسی بھی وقت واپس ہو سکتا ہے جس طرح انسانی صحیح انتخاب کر کے حالات کو بہتر بنانے میں کامیاب ہو گئے تھے اسی طرح غلط فیصلے اور غلط انتخاب حالات کو خراب کر سکتے ہیں سیاسی رہنماؤں کے فیصلے ان کی تاریخ کی سمجھ پر منحصر ہوتے ہیں قومی مفادات کی تشریح اکثر مکمل طور پر منطقی حساب کتاب کا نتیجہ نہیں ہوتی عام طور پر تاریخی اور افسانوی داستانوں کا نتیجہ ہے جس پر لوگ یقین کرتے تھے جس طرح تاریخ کے بارے میں حد سے زیادہ پرمید خیالات لوگوں کو خطرناک وہموں میں پھنسا سکتے ہیں اسی طرح تاریخ کے بارے میں حد سے زیادہ مایوسی پر مبنی خیالات تباہ کن پیش پیدا کر سکتے ہیں جو خود پوری ہو جاتی ہے اگر کوئی شخص یہ مانتا ہے کہ انسانیت ایک ایسی وحشیانہ دنیا میں جہاں کوئی کسی پر رحم نہیں کرتا اور اس صورتحال میں کوئی گہری تبدیلی بھی ممکن نہیں اور پچھلی دہائیوں کے نسلی صلح ایک فریب سے زیادہ کچھ نہیں اگر انسان دنیا کو اس نظر سے دیکھے تو عملی طور پر اس لیے صرف ایک ہی انتخاب کا تصور کیا جا سکتا ہے اور وہ یہ ہے کہ اس وحشیانہ شو میں یا اسے شکاری کا کردار ادا کرنا چاہیے یا لخم کا یقیناً اس صورت میں زیادہ تر لوگ شکاری ہونے کو ترجیح دیں گے اس معاملے میں اگرچہ پروفیسر حراری کے نقطۂ نظر سے مصنوعی ذہانت کے دور میں ایک الفا شکاری ایک ظالم دنیا میں شاید کوئی ایک ملک نہیں ہوگا کیونکہ یہ دنیا ایک مصنوعی ذہانت کی دنیا ہوگی اور شکاری خود مصنوعی ذہانت ہوگا اس کی درست گوئی کرنا کوئی آسان نہیں ہے اور یہ تقریباً ناممکن ہے کہ لوگ آنے والے سالوں میں کیا فیصلہ کریں گے پروفیسر حراری ایک تاریخ دان کے طور پر وہ تاریخی جبریت پر یقین نہیں رکھتے اور ان کا خیال ہے کہ کم از کم اگلے چند سالوں تک جنگ اور صلح دونوں ممکن ہیں جب تک کہ مصنوعی ذہانت انسانی معاشرے پر مکمل طور پر قابو نہ پالے جنگ اور صلح اب بھی انسانوں کے انتخاب کا نتیجہ ہے اور انسان مجبور نہیں ہے کہ جنگ کا انتخاب کرے پروفیسر حراری کی رائے میں جنگیں اکثر اینی ضرورتوں یعنی ذاتی ضرورتوں جیسے خوراک یا علاقے جیسی ضروریات کیلئے نہیں ہوتی بلکہ زیادہ تر وہ تاریخی حکایات اور روایتوں کے بارے میں ہیں جن کا لوگوں نے تصور اور یقین کیا پروفیسر حراری کے نخت نظر کے مطابق اسرائیل اور فلسطین بھی دراصل نکھانے پر لڑ رہے ہیں اور دیہی علاقے پر رہیل روم اور دریائے اردن کے درمیان خوراک تمام لوگوں خاص طور پر فلسطینیوں اور اسرائیلیوں کو کھلانے کے کافی ہے وہاں مکانات سکول اور اسپتال بنانے کے لیے بھی کافی زمین ہے یہ ان چیزوں کے بارے میں نہیں ہے بلکہ انسان ان کہانیوں اور روایتوں کے بارے میں لڑتے ہیں جو ان کے تخیلات میں تخلیق ہو گئی ہیں میرے عزیز دوستو آپ کا پروفیسر حراری کے نظریے کے بارے میں کیا خیال ہے یہاں یہ عرض کرتا چلوں کہ پروفیسر حراری کا اپنا نظریہ ہے اور اس کے ساتھ Det är jag vill Jag är vidare sekreterare.